نوجوانن گزارش کران کہ یہ ویڈیو کریں زیادہ سے زیادہ شیئر یہ گھس واتن تمام ونکس افراد تین خاص کر وائلڈ لائف والن تین السلام علیکم. ابھی ابھی ایک بری خبر آ رہی ہے گلشن پورہ ترال سے جہاں پہ یہ بتایا جاتا ہے کہ ایک چھوٹی سی بچی جو اپنے گھر میں تھی وہ باہر آنگن میں نکلتی ہے اینڈ پانچ منٹ کے اندر اندر وہ لڑکی غائب ہو جاتی ہے. تو سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھو کہ ایکچولی اپ ڈیٹ کیا ہے. یہ کنفرم نہیں ہے کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے, جیسے ہی کنفرم ہو جائے گا میں آپ کو اپ ڈیٹ پہنچا دوں. ونکس وچان افسوسناک خبر یہ گلشن پور ترالس من ونکس یتن بچی گئی آنگنس من اچانک غب تو تھت اس کی سمجھ نہیں گس مگر یتن باسان کہ سہ ہسا خبر کم جنگلی جانور یپ نمت تم کم تین جنگلی جانور یپ تھپ دم تو یت پہ ونکس لائیو ونکس وچان یہ افسوسناک خبر ونکس گلشن پورہ ترال یمس نوجوان گزارش کر کہ یہ ویڈیو کریں زیادہ سے زیادہ شیئر یہ گھس واتن تمام ونکس افراد تین خاص کر وائلڈ لائف والن تین کہ تم یہ ہان یپ دمو نظر خاص کر گلشن پورہ یم نوجوان گلشن پورک بہ گزارش کر کہ مہربانی کرت یوتن یہ جلد از جلد نیرو پنو گھروں من ونکس یپ دمو یت جنگلس نظر لائٹیں.